अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं यार। तो उम्मीद है सब खुश होंगे। अल्लाह पाक के रहम व फजल से सब सेहतमंद और खुशबाश होंगे। तो वेलकम बैक यार ऐसे पेट हाउस। तो मैं ना अभी ऑलमोस्ट 3.5 हफ्ते बाद आ रहा हूँ, मतलब कि 25-26 दिन बाद ना यहाँ पे आया हूँ। लास्ट आपने देखा होगा बारिशें वगैरह पड़ रही थी काफ़ी ज़्यादा, तो उस वजह से ना हमने काम रोक दिया था अपने पेट हाउस का। हमने कहा कि चलो यार कुछ टाइम ना बंद करते हैं, उसके बाद शुरू करेंगे, ताकि ना ये जो बारिशें वगैरह हैं इनमें जो बीमारियां वगैरह लग जाती हैं, अक्सर आपने देखा होगा जानवरों को भी लग जाया करती हैं और साथ इंसानों को भी फिर लग सकती हैं। फिर वो कीड़े मकोड़े और मुख्तलिफ और किस्म के जानवर निकल आते हैं। तो इसीलिए हमने ना सफाई की ना कुछ, हमने ना ऐसे छोड़ दिया कि चलो 2-3 हफ्ते बाद मेरा बारिशें कम होती हैं ना तो उसके बाद देखते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये ग्राउंड लास्ट आपको मेरी पहली वीडियो देखी होगी तो उसमें आपने देखा होगा कि अच्छा खासा ना हमने इसे साफ़ किया था। तो अभी देख लें इसमें जड़ी बूटियाँ, घास, हर चीज़ ना काफ़ी बड़ी हो चुकी हुई है। तो कम से कम कोई 1.5 फुट ना घास हो गया है। तो अभी देख लें ये पूरा इतना बड़ा ग्राउंड है, ये हमने साफ़ करना है। और वो अपने पीछे दोस्त बाकी टीम मेंबर्स बैठे हुए हैं। कुछ टीम में दो में टीम मेंबर ना अपने पास इस टाइम कम है, वो ना गए हुए हैं ये जलसे पे इमरान खान के ना, तो परसों के निकले हुए हैं वो। और अब बता रहे थे कि आज सुबह हम पहुँचे हैं। और मोबाइल वगैरह तो लेके नहीं गए क्योंकि वहाँ पे ना मोबाइल का काफ़ी ख़तरा रहता है चोरी होने का। तो छोटे मोबाइल ले गए हैं बटनों वाले साथ, ताकि बातचीत होती रहे। वैसे तो सिग्नल वगैरह हर चीज़ बंद ही होनी है ज़्यादा। और ये भी देख लें, ये पीछे ना अब मेरे पीछे दीवार बन चुकी है एक पूरी। तो ये हमारी पोपो आ रही है। पोपो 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 चेक करें। पोपो किधर भाग रही हो, इधर आओ। वो तो जंगल में किधर जा रही है, जंगल है सारा। इधर आओ, इधर आओ, आ जाओ इधर। पोपो, वो देखो ये ना पोपो हमें बहुत तंग कर रही है, भागी जा रही है। तो अभी हमने ना और भी काफ़ी एनिमल्स लेके आने हैं यहाँ पे। तो ये आप देख सकते हैं, ये ना सारा पीछे आप अगर देख सकें तो ग्राउंड है। तो इसमें ये भी ना सही भरपूर गए हैं। ठहरे मैं ना आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ। ये देखें, आपको ना मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ। अभी ना हमने 4 ऑस्ट्रेलियन बर्ड्स लेके आए थे, तो वो देखें काम ज़रा। हमारी पप्पो ने अभी ये देखे हैं ना, अभी इसकी नज़र पड़ी है। तो ये देखें, ये देखो काम देखो इसके। अब ये चाह रही है कि हम इसका ना शिकार कर लें। तो बस इन चीज़ों का ना हमने बहुत ध्यान रखना है, ताकि ना ये इस तरह के कोई नुकसान ना हमें हो। हमारे अपने ही जानवरों को ना कहीं कुछ करें। तो ये अब बैठी हुई है ध्यान रख के। 2 मिनट आपको ना इनका दिखाता हूँ ज़रा। चढ़ जा ऊपर, चढ़ जा, चढ़ जा, चेक करें ज़रा। चढ़ जा ऊपर, ऊपर चढ़ जा। पप्पो ये छुरी पड़ी है ना, देख रहे हो ना, कोई भी नुकसान किया ना तो मैं इसी छुरी से काट देना आपने। ये सारे तुम्हारे इधर दोस्त आ रहे हैं नए नए। चेक करें ज़रा, काम चेक करें। अब बेचारे वो बर्ड्स ना डर रहे हैं, तो ये ना बाज नहीं आ रही है। देखें, ये कह रही किसी तरह मैं ना इन पे हमलावर हो जाऊं, खा जाऊं इनको। चेक करें पप्पो भागो यहाँ से, चलो
चलो चलो चलो भाग जाओ यहाँ से, तुम्हारे काम के नहीं है। तो देखिए ना, ये जाली भी कुछ आई हुई है, कुछ आपको ना इधर दिखाते हैं हम अंदर। तो ये देख रहे हैं आप, कुछ सारा सामान ना ला के रखा हुआ हमने, ऊपर ना हमने इस्तेमाल करना है सारा। कुजें हैं साथ में, लड़े वगैरह रखी हुई हैं ऊपर ना, केज बनाने के लिए बड़े वाला मास्टर केज बनाना है हमने। तो अभी आपको ना छत भी विजिट कराते हैं। छत भी हमने तो इतनी साफ़ की थी, लेकिन ना वो सारी की सारी ना फिर वैसे ही हो गई है। तो दोस्तों अब ना छत भी आपको अभी विजिट कराता हूँ मैं, अभी बैक साइड ऊपर से ही दिखाऊँगा फिर, तो देखिएगा। तो इसके काम चेक करें आप, इसके काम चेक करें। अब ना ये फिर आ चुके हुआ है, ये चाह रही है कि मैं ना किसी तरह इन पे हमला आवर हो जाऊँ। पप्पो तुम ना बड़ी मार खाओगी तुम, अब शोर मचा रहे हैं तुम्हें देख के वो। तुम क्यों इनके पीछे पड़ी हो? क्यों पड़ी हो इनके पीछे तुम? ये ना दोस्तों, इसने ना बाज नहीं है ना, इसने इससे लगे ही रहना है। तो अभी ना फिल वक्त हम ऊपर छत पे जाते हैं तो दिखाते हैं। अभी ना मैं आपको थोड़ा बैग भी दिखाता हूँ। देख रहे होंगे इधर ना, अभी हमें वो जंगली गिरगिट है ना, जो रंग नहीं बदलते, एक तो वो गिरगिट होगा और एक वो सांडा, वो, और बाई चांस शायद कोई सांप वगैरह भी इधर निकल आए तो वो भी निकल सकता है, और उसका भी पता कोई नहीं है क्योंकि वो निकल तो सकता है। तो ये देखिए अब आप पहले से कितना ज़्यादा बढ़ गया है। मैं आपको ना बैक कैमरे से दिखाता हूँ, ज़रा चेक करें यार। इस चीज़ में वो आगे जो खाली जगह नज़र आ रही है ना, उसकी अगली साइड पे ना वो वहाँ पे दरख्त कम है, घास ज़्यादा है, तो वहाँ पे हमारी मोरनी ने अंडे दिए हुए थे। लेकिन ना मुझे लगता है वो बिना मेल के उन्होंने उसने दिए हुए अंडे, तो उसमें निकलना तो कुछ नहीं है, बस ऐसे खाली ही हमें मिलना है। और इधर ना एक तो बड़ी मक्खियों का छत्ता था, एक हमें ना लास्ट छोटी मक्खियों का छत्ता नज़र आया था। मैं भी दिखाता हूँ अगर तो इधर से नज़र आ गया तो। अभी नज़र तो नहीं आ रहा इधर से कहीं से। हाँ वो है, देख रहे हैं आप, शायद आपको मैंने थोड़ा क्लोज करके कैमरा ना दिखाता हूँ। ये नज़र आ रहा है ना आपको, ये ना शहद की मक्खियों का छत्ता है पूरा। तो मैं ना छुप के बनाता हूँ वीडियो, ये ना हो के मेरे पीछे ही पड़ जाएं। वो क्लियर नज़र नहीं आ रहा अभी, नहीं तो आप लोगों को दिखाते। काफ़ी बड़ा ना छोटी शहद की मक्खियों का छत्ता है। किधर गया? ये है, ये नीचे से बैठ के दिखाते हैं पहले दोस्तों। ये ना छोटी शहद की मक्खियों का छत्ता है, काफ़ी बड़ा। तो इसे भी रिमूव करेंगे हम यहाँ से, इसके बल्कि शायद जो है ना वो इस्तेमाल के लिए ले आएंगे। बाकी अब ये देख रहे हैं अच्छा खासा जंगल बना पड़ा है, तो इन सब जगहों को हमने सेट करना है। क्योंकि यार ये ना घर काफ़ी पुराना है, कुछ सिखों के दौर का घर है, कुछ सौ साल पुराना तो है घर यार ये वाला। तो इसकी आप हालत भी देखें घर की सारी, बनाया तो उन्होंने बहुत खूबसूरत और मजबूत है, लेकिन अब जाके ना तकरीबन 100 साल बहुत अरसा है यार। तो शायद आपको याद होगा इस दरख्त पे ना मैं ऊपर वो एंड पे चढ़ा हुआ था जम्मू उतारने के लिए। तो ये ना इंशाल्लाह इधर जब हम खूबसूरत सी जगह बना लेंगे ना, तो आप लोग भी एक दफ़ा सोचेंगे कि यार ये इन्होंने क्या जगह थी और क्या बना लिया इन्होंने। तो ये भी अपने काफ़ी काम आएगा। ये जगह आप देख सकते हैं पीछे सारी जंगल सा बना पड़ा है। तो एक मैं ना खुद कैमरे में आता हूँ साथ। हमने इधर कसम जंगल में ना घूमते वक्त डर भी बहुत लगता है, देख सकते हैं आप। ये भी जगह सारी
صاف ہونی ہے، یہ سائڈیں اس کی صاف ہونی ہے. تو ابھی تو کافی کام ہونا ہے. اور نا یہ گھر بھی ویسے بہت پرانا ہے، لیکن یہ ہے کہ مضبوطی کمال کی ہے اس گھر کی. 100 سال سے اوپر ہو گیا ٹائم اس گھر کو بنے، اور ابھی بھی دیکھ لیں وہی اینٹیں لگی ہوئی ہیں، اور بس پینٹ پونٹ اوپر ہوا ہے. باقی اینٹیں پرانی ہیں، سارا کچھ پرانا ہے. تو یہ چھت پہ آپ نے دیکھا ہوگا بیچ میں سے جڑیں نکل آئی ہیں درختوں کی. تو وہی چھت کا بھی ویوز دکھاتے ہیں. آصف بھائی بتا رہے تھے، ویڈیو بھی بھیجی تھی. وہ کافی زیادہ نا پھر سے وہی گھاس ہریالی اور وہی کائی وغیرہ لگنا شروع ہو گئی تھی، کیونکہ یار اتنے دن ہو گئے ہیں کوئی صفائی نہیں کی. بارشیں پڑھ کے نا برا حال ہو گیا. اور یار اتنے دنوں سے میں نے دیکھ رہا ہوں یار کہ ہماری محنت پہ نا کسی کو کوئی بھی رکش نہیں آتا یار. نہ کوئی ہمیں اتنا لائک کر رہا ہے، نہ ویوز دے رہے ہیں، نہ کوئی سپورٹ کروا رہے ہیں ہمیں. سب کو کہا ہے کہ اپنے دوستوں سے بھی کہیں ہمیں سبسکرائب کریں، تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم نا یہاں پہ اچھے سے اچھا نا کوئی سیٹ اپ بنائیں، کچھ اچھی سے اچھی چیز کریں، تاکہ نا بہت زیادہ جانور رکھیں. انشاءاللہ ورلڈ اینیمل بھی آئیں گے، لیکن نا وہ تب آئیں گے جب ہم ہمیں ملینز میں پہنچا دیں گے، تب ہم ورلڈ اینیمل لے کے آئیں گے. ابھی تو کوئی فائدہ نہیں ہے یار. تو ابھی میں نا چھت پہ جاتا ہوں، پھر آپ کو دکھاتا ہوں. تو یار آ جاؤ یار سب لوگ، دیکھنا یہ باقی آ رہے ہیں. آصف نیچے ہی ہے. تو یہ دیکھیں ذرا، نہ کرو ہاتھ پہ لگ جائے گی اینٹ. چیک کریں یار، آپ خود اندازہ لگائیں کہ ہم لاسٹ میں ہم نے کتنی صفائی کی ہے. آپ کو شاید آئیڈیا ہو تو چیک کریں یار. تو دوستوں ہم نے اگر نا دیواروں پہ پینٹ کیا ہوتا ہے نا سارا، تو پھر آپ نے دیکھنا تھا کہ اس ٹائم خوبصورت ہونا تھا. بعد میں سارا ہی بارشوں نے نا پینٹ اتار دینا تھا ہمارا، اور خراب کر دینا تھا. اس لیے ہم نے نا پینٹ وغیرہ کیا ہی نہیں. اور ہم نے کہا کہ یار چلو کچھ دن رک جائیں، اس کے بعد نا اپنا کام سٹارٹ کر لیں گے. اور یہ دیکھیں ذرا، سارا یہ کونا بھی صاف کیا تھا، وہ پھر بھی نارملی صاف ہے، تھوڑا پتے آئے ہیں. تو باقی آپ یہ والا ایسا دیکھیں. تو ہاں یار یہ نا اچھا خاصے پھر بہت زیادہ صفائی کی تھی یار دوستوں ہم نے. اور اپنا بہت برا لگ رہا ہے یار کہ اتنے دن بعد آئے ہیں تو حال دیکھ لیں یار. یہ آپ کو یاد ہوگا کہ ادھر اچھا خاصا کوڑا بھرا تھا پتوں سے، اور ہریالی ہوئی پڑی تھی. ساری ہم نے نا صاف کی تھیں، جڑیں اکھاڑی تھیں. تو یہ آپ نے دیکھا ہوگا لاسٹ ٹائم جو اینٹیں اکھاڑ دی تھی. جو ہمارے ساتھ شروع سے ویڈیوز دیکھ رہے ہیں نا، تو ان کو آئیڈیا ہوا کہ واقعی یہی جگہ تھی. تو ادھر وہ جموں نیچے تک آ رہا تھا، اور میں درخت کے نیچے نا گھس کے کاٹ رہا تھا ان جگہوں کو. تو چیک کریں آپ یار، ادھر بھی دیکھ لیں، ادھر بھی دیکھیں. یہ ہمارا اپنا بیک ویو ہے. پہلے سے ادھر سے پھر بھی کچھ نیچے جگہ نظر آ جاتی تھی خالی، اب تو وہ بھی نہیں آ رہی، کیونکہ چارجنگ کار زیادہ ہو گیا نا، ٹہنیاں اور بڑی ہو گئی ہیں درختوں کی. تو سارا دوستوں نے پتے اتنے ہیں کہ پتہ ہی نہیں چلنا کس جگہ پہ ہے. شاید آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہو، وہ سامنے کر کے ہے، وہ یہاں پہ کر کے ہے، یہاں پہ کر کے. تو میں اور کلوز کر کے دیکھتا ہوں، شاید نظر آ جائے ہمیں کچھ، باقی نہیں نظر آ سکتا ہمیں. یہ نا سارا جنگل انشاءاللہ اب نا بارشیں رک گئی ہیں، تو اپنا ادھر کام سپیڈ بڑھا دیں، کام شام ختم کریں. چیک کریں یار. باقی نا وہ جو یہ والا حصہ ہے نا سارا، ادھر سے ہمیں صاف کرنا ہی کرنا ہے، اور کسی نہ کسی طرح کر ہی لیں گے ہم صاف. اور آپ کو نا فرنٹ والا گراؤنڈ دکھاتا ہوں میں. باقی اپنے ٹیم ممبر تو آتے ہی چھاؤں کے نیچے بیٹھ گئے ہیں. آج کوئی کام ان کا بھی نہیں دل کر رہا،
اور نا یار گرمی ہے تو دل نہیں کر رہا اتنا صاف کرنے کا، تو دیکھتے ہیں پھر۔ یہ والا حصہ چیک کریں یار، وہ نیچے ہمارا گراؤنڈ ہے وہ بھی بہت گندا ہو گیا یار، بہت محنت کرنی پڑنی ہے، تو یہ سب ہم آپ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں، تو یار آپ لوگ بھی نا ہمیں تھوڑا سپورٹ کرو یار۔ اس طرح تو نہیں ہے کہ بس دیکھ لیتے ویڈیو نہ لائک کرتے ہو نہ آگے ہمارے سبسکرائبر بڑھا رہے ہو، تو مورنی ہماری بیچاری اداس ہے اکیلی، آپ کو کہا ہے کہ کوئی 5K تک ہمارا سبسکرائبر کر دیں تو ہم بھی اس کے لیے مورنی ایک لے آئے ہیں اچھی سی۔ تو ابھی تو یہ نیچے والی جگہ ہیں یہ آپ نے نہیں وزٹ کی ہوئی ہیں، یہ بھی بہت زیادہ ہیں، وہ آگے وہاں پہ بھی ہم نے کیچ لگا دینے ہیں۔ اور بس دوستو یار ایک چیز کر دو، ہمارے سبسکرائبر بڑھا دو، کیونکہ ہم نا سبسکرائبر بہت ہی کم ہیں ہمارے، نہ کوئی ویوز ہیں نہ کوئی لائک ہیں، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یار ہمارے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں۔ اگر آپ لوگ نہیں کوئی سپورٹ کر سکتے تو ہمیں کمنٹس میں بتا دو کہ ہم چھوڑ دیں یہ کام نہ کریں۔ تو یہ اب آصف بھائی احمد بھائی نیچے اترے ہیں، دیکھتے ہیں پتہ نہیں کیا کرنے گئے ہیں۔ اچھا ہاں، وہ شہد کی مکھیوں کا چھتا دیکھنے گئے ہیں کہ کتنا بہت بڑا ہو گیا ہے، تو ادھر سے تو آنا مشکل ہی ہے نظر، میں آپ کو بیک کیمرے سے دکھاتا ہوں ذرا۔ انشاءاللہ یار مزید اور کام کرتے ہیں اس پہ اب، اور اب پہلے سے زیادہ کام بڑھا دیتے ہیں تاکہ نا ہم زیادہ سے زیادہ کام کریں اور جلد سے جلد اس کو نا ہم بہت اچھا ایک پیٹ ہاؤس بنا لیں۔ تو بہت زیادہ پیٹس لے کے آنی ہے، اور آپ لوگوں نے کی سپورٹ رہی نا ہمیں، تو انشاءاللہ ہم ورلڈ اینیملز بھی لے کے آئیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو ہمیں نا ملینز میں جانا پڑے گا، کیونکہ یار زیادہ جب ملینز میں لوگ ہوں گے نا تو کوئی بڑا جانور رکھیں گے تو اسے رکھنے میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہوگی ہمیں، نہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے نہ کسی اور طرف سے، تو کیونکہ نہیں پتہ کہ ان کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں جن کے لیے انہوں نے یہ اینیملس وغیرہ رکھ رہے ہیں، ہم بریڈنگ کراتے ہیں، ان کے بچے جب ہوں وہ دکھائیں گے اور آگے اور اچھے سے میسیجز پہنچائیں گے ویڈیوز میں، تاکہ آپ کے بچے سب لوگ نا خوش رہیں۔ تو یار اس ٹائم دھوپ بھی بہت زیادہ ہے، اب دیکھ سکتے ہیں کہ سورج اوپر کیسے چمک رہا ہے سارا، تو بہت زیادہ گرمی ہے۔ تو ملتے ہیں یار نیکسٹ ولاگ میں، تو ابھی کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھ تو درخت ہیں تو آصف بھائی کو نظر نہیں آ رہا، یہ کوئی نظر تو آیا ہے، اور اسے واقعی وہ پہلے سے نا چارجنگ کارڈ بہت زیادہ ہو چکا ہوا ہے، تو نہیں نظر آ رہا کچھ بھی۔ تو یار ان زبان کے لیے ویسے دعا کر دیجیے گا سب، کیونکہ یہ نا بیچارہ بہت بیمار ہوا ہوا ہے، اللہ پاک سے صحت دے۔ تو پہلے سے تو بہتر ہے، 2 دن پہلے تو بہت زیادہ بیمار تھا، تو انہیں چھتا پہ نظر نہیں آیا، اب یہ آ رہے ہیں واپس۔ یار دوستو آپ نے ایک چیز دیکھی ہے کہ بارشوں سے نا ویسے تو ہر جگہ تباہی مچی ہے، لیکن نا ہماری بھی کافی زیادہ ادھر تباہی مچی ہے، تو انشاءاللہ مزید اور کام کرتے ہیں۔ 10 یار میں تھوڑا نا آگے جا کے آپ کو دکھاتا ہوں، تو یہ جنگل تو آپ دیکھ رہے ہیں سارا، یہ بھی درخت سارا نیچے سے نا ہم نے کاٹ دینا، اوپر سے ہم نے اس کا نا وہ گول ایسے بنے ہوتے ہیں درخت، وہ سارے رکھ لینے ہیں، اور نا یہاں پہ ہمیں سوٹیوں وغیرہ بھی کافی ضرورت ہے، کافی چیزیں ہمیں چاہیے ہوں گی، تو یہ نا وہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ موڑنی رہتی ہے، تو وہ آگے اس سائڈ پہ نا موڑنی رہتی ہے، تو اس موڑنی نے وہیں پہ دیے ہوئے ہیں انڈے، تو انشاءاللہ اس کو نا بہت خوبصورت کرنا ہے۔ وہ میری بیک سائڈ پہ نا وہاں پہ کر کے آیا ہے چھوٹی شہد کی مکھیوں کا چھتا، تو درختوں کے پتوں کے اندر ہے، کافی نظر نہیں آنا اتنا بھی، تو میں نا آپ کو بیک کیمرے سے دکھاتا ہوں۔